والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين واللعنة الدائمة على أعدائهم أعداء الله أجمعين. أما بعد، قال الحكيم في كتابه المبين بسم الله الرحمن الرحيم: نصر من الله وفتح قريب. ما شاء الله. بر محمد وآل محمد صلى الله عليه وسلم. علماء کرام، سادات عزام، سیاسی مذہبی پارٹیوں کے اکابرین، انجمن تاجران کے صدر غلام حسین ادھر، جنرل سیکرٹری محترم احمد چور، ان کی پوری ٹیم اور بلتستان کے غیور عوام، جوان بزرگ، السلام علیکم. وعلیکم السلام. خدا کا لاکھ لاکھ شکر ہے. یقیناً کامیابی جب ملتی ہے تو ساری تھکاوٹیں دور ہو جاتی ہیں. بے شک. یقیناً جب فتح نصیب ہوتا ہے تو تمام سردی کا احساس بھی ختم ہو جاتا ہے. ماشاءاللہ، آپ کے گرم گرم سانسوں کو ہمارا سلام ہو، آپ کے قدموں پہ ہمارا سلام، آپ کے ہاتھوں پہ میں بوسہ دینے کے لیے تیار ہوں. ماشاءاللہ، میرے محترم حاجی پٹھان صاحب، میرے محترم حاجی ابراہیم ہور صاحب، ماشاءاللہ آپ لوگوں نے جو محفل کو، مجلس کو گرما دیا ہے، یقین ہوئی ہے یہ مقدرین سب یہاں فقط تقریر کرتے رہے اور پیچھے سے کوئی نعرہ نہ لگے، خصوصاً پوائنٹ پوائنٹ پہ جو نعرے لگتے ہیں انہوں نے جو کیا ہے، ماشاءاللہ خدا ان کے توفیقات میں اضافہ فرمائے اور ان کے خلوص ہے، یہ نعرے میں ان کے خلوص ہے. باقاعدہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ پورے جسم کے جناب علی باڈی لینگویج کے ساتھ، پورے اعضاء و جوارح کے ساتھ نعرہ لگا رہے ہیں جناب علی، اور آپ لوگوں کے دلوں تک یہ جو ہے اثر ہو چکا ہے، اور مقررین کی تقریر کے ساتھ ساتھ ان بزرگان کی نعرہ بازی اور آپ لوگوں کے ہاتھوں پر اٹھا کے جواب دینے کا مطلب یہ تھا کہ اگر ضرورت پڑے تو جب ہمارے ہاتھ نعرے کے لیے بلند ہو رہے ہیں، کل ظالم کے تیرے باپ پکڑنے کے لیے بھی آ جائیں گے. سبحان اللہ، تمام مقررین کا، ایک ایک مقرر کا اگر میں نام لیتا جاؤں تو یقیناً جو ہے وہ ٹائم زیادہ ہو جائے گا. تمام مقررین یہاں پہ، جتنے سیاسی مذہبی پارٹی کے لوگ موجود ہیں، جتنے سوشل جناب علی سوسائٹی کے لوگ موجود ہیں، میڈیا کے لوگ موجود ہیں، عوام ایکشن کے لوگ موجود ہیں، ماشاءاللہ سب نے اور عوام نے یقیناً یہ جو فتح کی اور کامیابی کا جو کریڈٹ ہے وہ ان غریب عوام کو ہی جاتا ہے، اور غریب عوام، یقیناً غریب عوام کو کئی طریقے سے جاتے ہیں، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ آج ان غریب عوام نے جو اللہ
اللہ سے دعا مانگی تھی اور کچھ ہماری نہیں ہے کوئی ہماری طاقت نہیں ہے کوئی عوام کوئی مقرر کوئی اور نہیں یہاں غلام حسین اجہر نے فریاد کیا عوام کھاٹے مارتے ہوئے سمندر یہاں پہ آ گئے خدا سے دعائیں مانگی انشاءاللہ اس وقت نصرت خدا آ گئی نصر من اللہ وفتح قریب سب سے زیادہ میں یہی کہنا چاہتا ہوں انشاءاللہ حضور طریقے سے قائدین کا استقبال بھی ہو جائیں گے لیکن اس سے بھی پہلے اپنے جناب علی خلوص دل سے اس رب کائنات کا شکریہ ادا کریں جس نے ہمیں یہ توفیق دی جس نے مل رہنے کا ہمیں جیسا کہ پہلے ہی مقرر میں نے کاجی صاحب نے تقریر میں کہا تھا کہ کوئی کامیابی اس چیزوں کے ہمیں کوئی اتنا زیادہ وہ فکر نہیں ہے لیکن جو کامیابی ہوئی ہے وہ ہم سب کا اتفاق اور اتحاد بے شک یہ بڑی کامیابی بے شک ہمیں حاصل ہو رہی ہے نا انشاءاللہ گلگت بلتستان کے عوام نے بلتستان کا بھرم رکھا ہے عزت رکھیے اپنے علماء کی سادات کی قائدین کی عزت رکھیے آپ لوگوں نے انشاءاللہ آئندہ بھی ایک دوسرے کے ساتھ آگے بڑھیں گے آقا صاحب قدم بڑھاؤ ہم تمہارے ساتھ ہیں آقا صاحب قدم بڑھاؤ ہم تمہارے ساتھ ہیں آقا صاحب قدم بڑھاؤ ہم تمہارے ساتھ ہیں انشاءاللہ مذاکرات کیسے ہو گئے اور کن کن شکوک سے باتیں ہو گئی میرے محترم احمد چوہدری نے بھی اس کی طرف اشارہ کیا بہتر ہے کہ وہ کل انشاءاللہ غلام حسین اظہر کی ہی زبانی ہم سنیں گے انشاءاللہ یہ کامیابی ہے اور یہاں میں نے اس کے بعد بھی زیادہ تفصیلات میں نے وہاں سے نہیں لیا باقی چیزیں جناب علی آخر میں جب مجھے پتا چلا کہ کامیاب ہو چکے ہیں تو میں نے دوبارہ رابطہ کیا اور وزیر اعلیٰ سے کہا سی ایم صاحب خالد خورشید صاحب اس ٹیم کو آپ صرف وعدے سے بہلانا نہیں ہے اگر وعدوں پہ عمل درآمد نہیں کیا گیا تو ہم آپ کو یہاں بلا کے آپ کا گریباں پکڑیں گے بے شک ہم دوبارہ گلگت میں نہیں آئیں گے بے شک جائیں گے گلگت ادھر بلائیں گے درمیان میں بلائیں گے میں خود گریباں پکڑوں گا ہمارے لیے سب سے زیادہ اہمیت عوام ہے ہم سیاست کرتے ہیں ہم تعلیم حاصل کرتے ہیں ہم جو کچھ کام کرتے ہیں غریب عوام کے لیے کرتے ہیں غریب عوام کے لیے انشاءاللہ یہ عوام ہے عزت ہے عوام کے ساتھ ہے تو عزت ہے ہاں کوتاہیاں غلطیاں کمی بیشی تو ہوتی رہتی ہے لہٰذا اس کے لیے یہی حکم ہے کہ نصرت خدا کا شکریہ ادا کریں اور خدا سے اپنے کوتاہیوں کے بارے میں مغفرت طلب کریں معافی طلب کریں بے شک شاید یہ مشکلات ہمارے کوتاہی کی وجہ سے تو نہیں ہے عوام کیا عوام میں غلطی نہیں ہے میں بھی عوام ہوں کیا ہم میں غلطی نہیں ہے کیا ہم بجلی کو صحیح طریقے سے استعمال کر رہے ہیں کیا ہم بجلی صحیح استعمال کر رہے ہیں بے شک کیا ہم آٹے کو صحیح استعمال کر رہے ہیں بے شک پرسوں میں نے تام جناب علی کا ہی انٹرویو میں اشارہ کیا کہیں بیٹھے ہوئے تھے تو کوئی بزرگ کہتا ہے افسوس ہے آٹا نہیں مل رہا ہے میں نے کہا کیوں یہ کہہ رہا کہ میں نے گائے تو عادت ہو گئی آٹے کے بعد دودھ ہی نہیں ملتی کیا ہم ناشکرہ تو نہیں ہوئے
کہ ہم گندم کو گائے کے لیے تو نہیں لے کے جا رہے، آپ کا ہمسایا بھوکا ہے، اس کو آٹا نہیں ہے، گندم نہیں ہے، اور میں اپنے گائے کے لیے، بکرے کے لیے، کبوتر کے لیے گندم لے لوں. یہ ہماری اپنی کو تاہیا ہے. پرسوں میں نے عرض کیا، یہ جو حادثے کو سرکار کے بارے میں شکایت کرتا ہوں، میں شکایت ہے جو جب جا کی ہے، ہم سب نے دل کے کی ہے. بے شک کسی کے قبضے میں زمین آ جاتے ہیں تو اس کا پاؤں جو ہے زمین سے اڑ چکا ہوتا ہے. ماشاء اللہ کون تک مقصر ہے؟ شکر کے میرے محترم، شکر کے میرے محترم، آپ تو ادھر یہ جو ہے صحرا ہے، اس پہ لڑتے جھگڑتے، اس کو پیمائش کرتے، آگے چلنے کی لمسا میں وہ 50 کنال کس کو لیا ہے آپ نے؟ بے شک کس کو لیا؟ یہ ورلڈ لیول کا دہشت گرد ہے، وہ ورلڈ لیول کا دہشت گرد ہے. بے شک بے شک. اور اس کو وہ دے دیا حسن مین پوائنٹ پہ، اور ادھر گلاپور میں بھی، اور ادھر تھرگو میں بھی، ادھر حسین آباد میں بھی، ادھر جگہ جگہ پہ. میں سمجھتا ہوں یہ بہت مشکل ہے زمین دینے، اور اس طریقے سے لوگ آئے غریب چچا حق کریں، مشکلات کا سامنا کریں، آپ کو زمین مل جائے تو 1-2 لاکھ روپے آپ اس کو بھیج دیں. یہ ہماری تقصیرات تو نہیں ہے، ہماری کوتاہی تو نہیں ہے اس میں. ہم سب بھی ذرا گھروں میں جا کے، ٹھیک ہے نہیں، ہم سب گھروں میں جا کے استغفار کریں، پہلے نمبر پر شکر ادا کریں کہ آج بھی خدا نے ہمیں عزت دی ہے، دوسرے مرتبہ پر استغفار کریں کہ خدا وعدہ ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے، ہمارے تقصیرات کو معاف فرمائے. آمین. کہ ہم ایک دوسرے کو دیکھتے ہیں، کہ ہم ایک دوسرے کا خیال رکھتے ہیں، کہ ہم ایک دوسرے کو آٹا پہنچاتے ہیں. تاجر برادری، آج میں ان کا شکریہ بھی ادا کرتا ہوں، لیکن شکایت بھی کرتا ہوں تاجر برادری سے. تاجر برادری کا شکریہ کہ آپ لوگوں نے جناب علی یہاں پہ لیڈ کیا. ہم اب بھی آئندہ بھی آپ لوگوں کے ہر حکم پہ قربانی دینے کے لیے تیار رہیں گے انشاءاللہ. لیکن یہ جو بازار میں جناب علی بلیک مارکیٹنگ ہو رہی ہے، وہ کون کرتا ہے؟ کون کرتا؟ یہ جو مہنگائی ہو رہی ہے، ادھر سے 1 روپیہ ہوتا ہے، ادھر 200 بڑھا دیتے ہیں. ایک دن راستہ جناب علی بلاک ہو جاتے ہیں، ٹرک یہاں پہ نہیں آتے، تو دوسرے دن تمام چیزوں کی قیمتیں آسمان تک پہنچ جاتی ہیں. ہے نہیں ہے؟ یہ کون کرتا؟ تاجر برادری، آپ لوگ بھی اپنے گریبان ذرا اٹھا کے دیکھو، ان غریبوں کو آپ لوگ نہیں دیں گے تو کون دے گا؟ لہٰذا ہم ہر کوئی اپنی غلطی کا اعتراف کریں گے تو انشاءاللہ. یہ جو راتوں رات مل سے گٹ جوڑ کر کے وہاں راتوں رات چیکوں کے چیک آٹا بلیک کر کے یہاں دکان پہ اتارتے ہیں، تو کون اتارتا ہے؟ کون اتارتا ہے وہاں پہ؟ ہے نہیں ہے؟ لہٰذا جناب علی، سب میں کہنا چاہتا ہوں، یہ سب ہمارے گناہ ہیں. خدا عوام کو دیکھ کر ان پہ جو ہے حکمران مسلط کرتے ہیں. آج پورے پاکستان پہ عجیب و غریب حکومتیں مسلط ہیں، تو پاکستانی عوام کی غلطی بھی ہے. آج گلگت بلتستان میں ہم شور کر رہے ہیں، تو یہ عوام کی بھی غلطی ہے. بے شک. لہٰذا شکر نماز دو رکعت ادا کریں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے استغفار کریں. استغفار ہمیں اپنے زمینوں کو، ہمیں گندم دے دو. لوٹو والا آٹا نا منظور، لوٹو آٹا نا منظور، لوٹو آٹا نا منظور، لوٹو آٹا نا منظور. ماشاءاللہ، میں معذرت چاہتا ہوں، تم نے حقیقت بیان نہیں کرنا، کسی کو روکا بھی نہیں رکھنا. ہم سب نے کردار ادا کر کے آگے بڑھنا ہے. تھوڑا بہادری اس وقت آتی ہے جب میں چور نہ ہے نا، چوری میں نہیں کرتا ہوں، کرپشن مجھ میں نہیں ہے، تو بہادری آ جاتی ہے. یہ لوگ جو آپ کہتے ہیں کہ یہ لوگ جو غریب یہاں پہ آئے ہوئے ہیں، بڑے لوگ نہیں آ رہے. کیوں نہیں آ رہے ہیں؟ بڑے لوگ آ نہیں سکتے کیونکہ ان کے بدن، ان کا دل، ان کا پیٹ حرام سے بڑا ہوا ہے. یہ سب حرامی ہے، اس لیے نہیں آتے. یہ سب کے سب، یہ سب کے سب سود کے کاروبار میں پھنسے ہوئے ہیں. کیسے آ سکتے ہیں یہاں پہ؟ ماشاءاللہ. کیسے آ سکتے ہیں؟ انشاءاللہ میں
میں تاجر برادری سے بھی یہ ریکویسٹ کروں گا، گلگت بلتستان میں شیراز والوں کو میں سلام پیش کرتا ہوں، سود کے خلاف انہوں نے اقدام اٹھایا ہے، گلگت بلتستان کے علماء سے بھی تاجر برادری سے بھی ریکویسٹ کرتا ہوں، غریبوں کا اگر مسئلہ آپ نے صحیح طریقے سے حل کرنا ہے تو بلتستان کردو سے سود خوروں کو لٹکا دو کرتا ہے، لٹکا دو یہاں پہ سود خوروں کو، پتہ نہیں ہے کیا آپ کو؟ پتہ نہیں ہے کیا؟ پتہ ہے، مجھے پتہ ہے، بینک والے بھی اپنے ملازمین کو قرضے کی شکل میں وہاں سے لانے کے لیے اور بینک کے باہر بیٹھ کر لوگوں کو سود کا کاروبار کرنے سے مجبور کرا، سود کا کاروبار ترین کاروبار ہے، سود لینے والا اور دینے والا دونوں دو ذاتی ہے، دونوں جہاں میں ملے کیوں لیتے ہیں آپ سود؟ مردہ باد سود خوار، مردہ باد سود خوار، مردہ باد سود خوار، مردہ باد سود خوار، مردہ باد ماشاءاللہ میں سلام پیش کرتا ہوں، انشاءاللہ ایک ایک غلطیوں پہ توجہ دیں گے، انشاءاللہ ہم سب مل کے ان غلطیوں کو حل کرنے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ. ماشاءاللہ میں یہی کہنا چاہتا ہوں، پہلے ایک مقرر نے بھی اس کی طرف اشارہ کیا تھا کہ آج جلسے ہوتے ہیں، جلوس ہوتے ہیں تو سامنے رکھ کر غلام حسین اطہر کو ہم نعرہ لگاتے ہیں، لیکن جلسہ جلوس ختم ہو جائے دوسرے دن اطہر کو پوچھنے والا کوئی نہیں ہوتا، پوچھنے والا کوئی نہیں ہوتا، وہ ادھر دکان ہے اور دکان کو ادھر شفٹ کر جاتے ہیں تو پتا نہیں چلتا ہے یہ کیوں کیا، اس نے کس نے مجبور کیا اس کو، یہ قائد ہے، یہ ہمارا قائد ہے نہیں ہے، اس لیے آج یہ بہادر ہے، سر اٹھا کے بات کرتا ہے غلام حسین اطہر، کیونکہ نیا سود خور ہے، نیا رشوت خور ہے، نیا حرام خور ہے، نہیں اس طریقے سے نہیں، ہاتھوں کو اوپر اٹھا کے آج سر فجر سے ہاتھ اٹھا کے نعرے لگانے کا دن ہے، غلام اطہر زندہ باد، غلام اطہر زندہ باد، غلام اطہر زندہ باد، غلام اطہر زندہ باد، اغانی زندہ باد، ماشاءاللہ ہمیشہ آپ ساتھ دیں گے تو مجھے امید ہے انجمن تاجران انشاءاللہ آگے بڑھیں گے اور ان تمام چیزوں کو دیکھیں گے، کاروباری حضرات کو بھی دیکھیں گے، باقی ملز کو بھی دیکھیں گے، آٹے کو بھی دیکھیں گے، انشاءاللہ یہ جو عوام کے ڈیمانڈ ہے جناب علی ہمیں آٹا نہیں چاہیے گندم چاہیے، نہیں ہے آٹا نہیں چاہیے، آٹا نہیں چاہیے گندم چاہیے، یہ ہمارا مطالبہ ہے، ایک دفعہ دو دفعہ تو ہم مطالبہ کریں گے، دس دن تک تو کریں گے، اس کے بعد ہمارا صبر کا پیمانہ لبریز ہو جاتے ہیں تو اس وقت نہ مل رہے گا نہ آٹا رہے گا نہ تم رہو گے، ماشاء اللہ میں معذرت چاہتا ہوں، کچھ باتیں عرض کرنا تھا، آج خوشی کا دن ہے اور گرمی کا دن ہے میں سمجھتا ہوں، اور کل کی تیاری کرنی ہے اس لیے آج اس کو بہت ہی شارٹ کرنا ہے، انشاءاللہ سب آئیں گے کل، سب آئیں گے کل، کل ہم نے دوبارہ اپنے پاور دکھانا ہے، پاور پاور دکھانا ہے انشاءاللہ، انشاءاللہ ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ ہم غلام حسین اطہر کے ساتھ ہیں، انجمن تاجران کے ساتھ ہیں، انشاءاللہ آپ ڈٹ جائیں، آگے بڑھیں، مقابلہ کریں آگے انشاءاللہ، بے شک ماشاء اللہ یہ ہر ایک غریب ہے، غریب فریاد ہے کہ ادھر فریاد نہ کرے کدھر کرے گا، ہاں سننے والے ادھر ہیں تو ادھر ہی فریاد کریں گے نا،
یہاں سے ماشاءاللہ ہر ایک کی فریاد ہے انشاءاللہ یہ کامیابی آپ لوگوں کی کامیابی ہے اور اس کامیابی میں نصرت خدا شامل ہے انشاءاللہ یہ اگر یہ چھوٹے چھوٹے ایشو ہیں غریب کے لیے تو وہی پیڑ کا ایک تھیلا آٹا مشکل ہے نا وہی مشکل ہے وہی مسئلہ ہے اس کے لیے انشاءاللہ یہ ٹریننگ ہے ہم چھوٹے چھوٹے کاموں میں احتجاج کرتے ہوئے آرام آرام سے آگے بڑھتے رہیں گے یہ جوانوں کو ٹریننگ ملتے رہے گی میں بزرگوں کے تجربات سے استفادہ کرتے ہوئے آگے بڑھیں گے انشاءاللہ وہ وقت بھی دور نہیں کہ گلگت بلتستان امن تمام حقوق کو بلتستان میں ہی سنبھال کے رکھیں گے ادھر ہی لیں گے ہم ادھر ہی لیں گے تمام ظالموں کے منہ میں تمانچہ مار کے ہم حق حاصل کریں گے ہم انشاءاللہ گلگت بلتستان کو یا پاکستان کا مکمل صوبہ بنائیں گے یا گلگت بلتستان کو آزاد کر کے دم لیں گے تیار ہو تیار ہے تیار ہے تیار ہے دونوں ہاتھوں کو اوپر اٹھا کے فریاد کرو لبیک یا حسین